ਕਾਇਨਾਤ ਬਣਾ ਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੂੰ ਸਜਾ ਕੇ ਵਿੱਚ ਇੱਜ਼ਤਦਾਰ ਘਰ ਬਣਾ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਰਾਨ ਦੇ ਘਰ ਨੂੰ ਚੁਣ ਲਿਆ। ਫਰਮਾਇਆ ਇਸ ਬੂਹੇ ਤੂੰ ਜੋ ਮੰਗਸੇ ਮਿਲ ਸੀ, ਤੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਮੰਗਸੀ ਇੱਜ਼ਤ ਮਿਲ ਸੀ, ਤੂੰ ਹਯਾ ਮੰਗਸੇ ਹਯਾ ਮਿਲ, ਤੂੰ ਰਿਜ਼ਕ ਮੰਗਸੇ ਰਿਜ਼ਕ ਮਿਲ ਸੀ, ਤੂੰ ਲੰਗਰ ਮੰਗਸੇ ਲੰਗਰ ਮਿਲ ਸੀ। ਬੂਆ ਇੱਕੋ ਏ, ਰਿਜ਼ਕ ਅਲੀ ਦਿੰਦਾ ਏ, ਲੰਗਰ ਹੁਸੈਨ ਦਾ। ਸੁਭਾਨ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ। ਬਾਵੇ ਹੋਰਾਂ ਤੋਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ ਬਈ ਮਜਮਾ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ, ਵੇਖੋ ਜੀ ਬੜਾ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ। ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ, ਪਾਕ ਮੁਰਸ਼ਿਦਾਦੀ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਦਾ ਸਦਕਾ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਬਾਦ। ਬਈ ਰਿਜ਼ਕ ਹਰ ਕੋਈ ਖਾਂਦਾ ਹੈ, ਲੰਗਰ ਕੋਈ ਕੋਈ ਖਾਂਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਸਿਰਫ ਰਿਜ਼ਕ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਮੂੰਹ ਘੋੜਾ ਹੀ ਹੋ ਪੈਂਦਾ, ਲੰਗਰ ਖਾਣ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਦੂਰੋਂ ਆਉਂਦਾ ਪਿਓ ਹੋਵੇ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਹੁਸੈਨੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੁਝ ਪਰ ਕਰਮ ਰੱਖਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਸ਼ਹਿਰ ਨਾ ਸ਼ਹਿਰ ਇੱਧਰ ਬੈਠਿਆ ਲੇਕਿਨ ਦੁਖੀ ਮੈਂ ਆਪ ਹੈ। ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੁਝ ਪਰ ਕਰਮ ਰੱਖਾ ਹੈ, ਜਬ ਮੁਝੇ ਮੁਸ਼ਕਲ ਪੜੀ ਤੋ ਮੇਰਾ ਭਰਮ ਰੱਖਾ ਹੈ। ਹਕੀਮ ਤੋ ਕਬ ਕਾ ਮਰ ਗਿਆ ਹੋਤਾ, ਮੁਝੇ ਤੋ ਹੁਸੈਨ ਕੇ ਲੰਗਰ ਨੇ ਪਾਲ ਰੱਖਾ। ਪੂਰੀ ਤਾਕਤ ਸੇ ਕੁੱਲੇ ਇਮਾਨ ਲਾਇਆ। ਹਕੀਮ ਸਿੰਘ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋ ਸੈਣ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਮੈਂ ਭਾਈ ਸ਼ਾਹਬਾਦ ਅਕਸਰ ਸੋਚਣਾ ਕਿ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਹੋ ਕੇ ਕੀ ਹੈ, ਬੰਦੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਸਮਝਦਾਰ ਮਗਰ ਉਹ ਐਸੇ ਜਾਹਿਲ, ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਜਾਹਿਲ। ਸਿਰਫ ਹਜ਼ਰਤ ਹਾਸ਼ਿਮ ਦੇ ਘਰ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਮੰਨਤ ਮੰਨੀ ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਰੱਖਣਾ, ਕਦੀ ਗਰੀਬ ਬਣਾ ਦੇਣਾ, ਕਦੀ ਮਜ਼ਬੂਤ ਬਣਾ ਦੇਣਾ, ਮਜ਼ਲੂਮ ਨਹੀਂ ਆਦੇ ਜੋ ਆਪ ਜ਼ਾਲਿਮ ਹਨ। ਗਰੀਬ ਭੈਣ ਜੀ ਸਾਡਾ ਰਸੂਲ ਤੇ ਬੜਾ ਗਰੀਬ ਹੈ, ਨਾ ਘਰ ਮੰਜੀ ਨਾ ਬਿਸਤਰਾ ਨਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਨਾ ਕੁਛ ਖਾਣ ਲਈ ਨਾ ਪੀਵਣ ਲਈ, ਬੱਕਰੀਆਂ ਦਾ ਛੇੜੂ। ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਪੂਰੇ ਅਰਬ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਯਮਨ ਕੁਵੈਤ ਕਤਰ ਦੁਬਈ ਅਬੂ ਜ਼ਹਿਬੀ ਸਾਊਦੀਆ ਇਹ ਇੱਕੋ ਅਰਬ, ਇਸ ਪੂਰੇ ਅਰਬ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਦਾ ਉਹ ਘਰ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਵਾਸਤੇ ਅਰਬ ਦੇ ਬੰਦੇ ਮੰਨਤਾਂ ਮੰਨਦੇ ਹਨ। ਕਦੀ ਹਾਸ਼ਮੀਆਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਸੀ ਤੇ ਅਸਾਂ ਰੱਜ ਕੇ ਰੋਟੀ ਖਾ ਸੀ, ਵੇਖੋ ਨਾ ਬਈ ਅਰਬ ਦੀ ਇੱਕ ਉੱਠਾਂ ਦੀ ਨਸਲ ਆਈ ਬੜੀ ਮਖਸੂਸ, ਸੁਰਖ ਅੱਖੀ ਸਫੈਦ ਰੰਗ ਦੋ ਕੁਆਂ ਅਮੀਰ ਬੰਦਾ ਇਸ ਨਸਲ ਦੇ ਉੱਠ, ਚਲੋ ਇੰਜ ਨੀ ਸਮਝੇ ਇੰਜ ਆਨੇ ਹਕੀਮ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੂੰ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਲੱਗਦਾ ਪਿਓ ਤੇ 1.5 ਕਰੋੜ ਦੀ ਗੱਡੀ ਖਲੀ ਹੋ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਰੁੱਕ ਕੇ ਪੁੱਛਣਾ ਤੇ ਗੱਲ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਪੁੱਛਣਾ ਹੈ ਨਾ ਵੀ ਇਹ ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸਵਾਰੀ 1.5 ਕਰੋੜ ਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਆਪ ਕਿਤਨਾ ਅਮੀਰ ਉਸ। ਇਹ ਇਹ ਗੱਲ ਆਈ ਜੋ ਜਿੱਥੇ 8-10 ਸੁਰਖ ਅੱਖੀ ਵਾਲੇ ਉੱਠ ਖੜੇ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਅਰਬ ਵਿੱਚ ਜਾਵੇ ਨਾ ਮਕਾਲ ਕਰਦੇ ਹਨ
جو فلاں علاقے جو لنگے ہیں، یہ ہر بڑا بڑا بندہ آئی دعوت کھلے آئیں، میں نے بادشاہ حسین دی امامت دی قسم ہی بندے جو دے آکھن ای ہو جائے سرخ اکھی والا سو سو اٹھ، حضرت ابو طالب جبوے تے زبا ہوں آئی عرب دے لوگ کھاندے ہیں، بھائی نقطہ صرف علی ہے، منیا مولا امیر المومنین دی مخالفت دشمنی وچ اپنا ایمان ہی برباد کر دیتا، انسانیت دے قانون کو اعمال کر دیتا، دشمنی صرف علی ہے، کمال قصیدہ پڑھی، املا دے میات نا ہی ہے در گہ، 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 یا علی جیو معیار علی جل من کرے کریں نہ کرے سنا کے جا رہی ہوں بندے اتو سنیں تو بھاوے ایتو گلی ہے کردار نا ہے مہربانی سائیں بسم اللہ زندگی ہوئے، ہوں حاجی واپس آ رہے ہیں گل دے دا پندرہ دی آئی سال کن کھا گئے ہیں، حضرت صاحب رسول پاک دے روضے نوں سلام نہیں کرن بندہ عین کرے رکھ کے ڈنڈا مرے آخنا بدعت بدعت اور گھوڑے منہ والے رسول کو دعا مانگنا بھی تر، میں کہ چلو جتنا خرچہ خرچہ تو 5 لاکھ تو اتنے ساڑھے 5 کھاون بھی اور نال بندہ 7 لاکھ تے پہنچ گئے، 7 لاکھ بھر کے کعبے جا رہی ہیں کیا ون کر سے اٹھے نہ ہی ہے دردا تو جو کعبے ویسے کیا کر سے وہ سا کہ کیویں تے میں کیا بھوگ جی علی دا درگاہ تے بولے دیوار تنا ہی ہے مہربانی جناب، تاریخ اسلام میں جب جنگ ہے جس جنگ کا نام ہے جنگ احد، میں کہ پچھلے نا ہی کوئی نہیں سنیا سنے بھائی، جنگ احد دا نام آوے تو شیعہ نو تو خوش ہو جانا چاہیے، چونکہ اے او جنگ جڑی جنگ وچ اللہ نے ساڈے پیر علی نو ذوالفقار تلوار عطا کیتی، ما
مارکا رسول نو چھوڑ گئے تواڈے پہاڑ ہیں یہ سارے مگر جڑے او ہدا لے کالے تے ائی کر کے تے اے 220 دی سپیڈ لا کے رسول نو چھوڑ کے پہاڑ پار چلو چوٹی تے وے کہ بندہ پیچھے چلے جاتا کوئی نہ کلے رسول حضرت حمزہ شہید ہو گئے رسول پاک کا دم مبارک شہید ہو گیا حضور پاک زخمی ہو گئے صرف علی بچ گئے میں حیران ہاں انہاں دی دلیری تو بندہ واجب نماز کھلا پڑھ دو وے نبی سڈ مارے تو حکم نماز توڑ دے نہیں تو نماز تیرے گھوڑے منہ تے ماری گئی تے جنہاں رسول نہ چاہ چاہ کے سٹے ہو جائے او فلانے آ فلانے آ فلانا پیچھا ہٹا میں زندہ میں جینا ہٹ کوئی نہ صرف مولا بچ گئے یہ ان کر کے رسول پاک نو مولا علی چاہی کریں ان اتے اسد دی گن اکھی بند نبی دی یا علی سارے بچ گئے مولا سارے بچ گئے تے تو نہیں بھجیا مولا توانوں میدان وچ کلا چھوڑ کے بھجا دائرہ اسلام وچ باہر ہو جا اللہ تلوار دے دیتی تلوار من مزے کی تنہ طرف کیڑی جنگ وچ ذلہ فار گئی ہے قرآن دی قسم تباہیاں کٹ دی او جو بھائی ایتھو مولا علی حملہ کرے نا تے روح بنیا مرشد دا 70 گز تو ان کے کھوڑے مولا دے سر کپ لے لیا تلوار دے کمال ویکھ کے تے سارے مر کے دے ٹھڈے سول پے گئے تے پٹن دے اکھن سانو علی کدی تلوار دیندا نا تلوار اس نال کدی اصل نہ آیا مڑ پہلو پہلو حسرت ظاہر کیتی انہیں مڑ پیچھے دشمنی شروع ہو گئی جلدی جلدی مڑ خرج نہ بھول جاوے سید نے سانو کفر کی چوکھٹ سے نہ بیزار ہوئے جو کبھی کفر کی چوکھٹ سے نہ بیزار ہوئے احد میں چھوڑ کے احمد کو بھی فرار ہوئے ایک کتے کے مقابل نہ گئے خندق میں کس طرح مسند احمد کے وہ حقدار ہیں کیا بات نہ ہے دردا نہ ہے چلو یہ جنگ خندق دے وچ اس لئے انہاں دیاں بھوکاں بند ہوئیاں جڑے ویلے عمر بن عبد الود نو مولا علی فرمایا تیرا آخری ویلے منگ اس کی تلوار دے مولا تلوار سٹی ہزار بندے نال کلا لڑدا اے 20 منٹ گھلدا رہی ہے تلوار زمین تو ہلی نہیں اس لئے نہ دیا کی کھلیاں میں شکر کہ چگل سے مار کر جیسا علی نے ریکٹا کیا کہ تلوار دے جڑا ہزار نال کلا لڑدا ہے او نہیں بیچا سکدا اصل مسجد نبوی آئی نہ ہی ہے دردا باو جی کسی کا پڑھ ساڈے تواڈے علاقے چ بالکل یقیناً ہو سی یہ روٹین نال بندے آ دین میاں پرانے آ کوئی روٹی شوٹی باوے والا مینوں فون کرے بھائی پیرا میں بنگلے تو لگتا پیا تو میں پہلے پوچھا باو جی کوئی روٹی شوٹی باو جی کوئی چاہ شاہ ہے نا تو سب کوئی انگلینڈ چ آئے بیٹھے ہو یہ ہے نا ساری گل یہ کلچر نہ ہے دردا شیخ مسجد نبی آئی دھمی دھمی دا ویا جناب سلمان بیٹھے تاکہ بات کریں دے یہ جو ایک بندہ بیٹھا ہے ان کو سارے جان دے بڑے کدا یہ بڑا فساد پائی بیٹھا ہے علی ذوالفقار سانو نہیں دینا علی ہاتھ نہیں رکھا دینا اج نبی نال پرے کرنی ہے ایک جنگ ذوالفقار نال علی لڑے تو یہ اصل لڑیے جناب سلمان سن دے رہے اے بڑی دیر کھپتا رہی ہے نہ ہے دردا روٹی شوٹی گل دینے جے نا جناب سلمان گل سنی مصلی چھوڑیا اس بندے دا کم اپ کے سلمان پیا تے اپنے نور تو دا کم نہ کرے چھوٹیاں چھوٹیاں چاہے
سبحان اللہ اچا بولو حیدری نہ حیدر دا نہ حیدر دا نہ سلمان پیار اس تلوار نہ ہے دعا ہوئی ہے جناب آؤ میں اپنے عزیز دے حکم دی تعمیل کردا کہ بابے اور حکم دیتا ہے قصیدہ تو چلو میں وہی قصیدہ میرا آخری ہو گیا مسکین دی دنیا اندر اللہ بانگ سندا حسین جیویں خدا دے سرور پر دے بالکل پردا حسین مسکین دی دنیا اندر اللہ آگے سردار چلے جیویں خدا دے سرور پر دے بالکل مسکین دی دنیا اندر خدا دے سرور پر دے بالکل دلیل دینا والا حسین لوہ تختی ہوتے سب دے بچرے لکھدا حسین زندگی درا دو سارے بولو جڑے گھر وچ سید الانبیاء ہوئے علی مرتضیٰ ہوئے جناب سیدہ ہوں حسن مجتبیٰ ہوں اس حویلی وچ ایڈیاں وڈیاں ہستیاں دے وچ اپنا نام روشن کرنا یہ ناممکن ہے مگر جڑا ناممکن ممکن کرے اس نو حسین آتا ہے سینڈ آلیے بھائی کائنات دی ضرورت ہیں اے ہستیاں نبیان دا سردار مولا امیر المومنین جناب سیدہ مولا حسن ایک کائنات دی ضرورت ہیں جڑیاں ہستیاں کائنات دی ضرورت ہیں سرچا میں درویک آ میں دسا انہاں ہستیاں دی حسین نو کتنی ضرورت ہے میں پیادا پاکے سجدہ بھائی شاہ باز سجدہ
جائے نبیاں دی لکھا سال محنت بچائیے حالانکہ گل رومن دی نہیں سجدے کائنات بچا لی مگر بجائے اعتراض کرن دے ساڈے کول کچھ حسین نے وڈا کم کیتا ہے کم کیوں کر رہے ہو اصل تین سمجھا کے جواب دے بھی جہاں سجدے حسین کلہے کرے آسان نہ رویا جڑے حسین نے سجدہ کیا وہ تھلے حالت کری آئی مینو بازی کی قسم نہیں آئے گل سان روا دی صدقے بڑے خلوص نال سید پوری بچھائیے بسم اللہ بڑی منظوری ہے سین کو کا قبول فرماوی آئے گا لے جلی اسا نو کھا گئیے مک گئے باؤ جی بڑی غربت ہے مظلوم حسین دی بندہ پہر پڑھے نہ پہر حسین دی غربت نہیں مکتی میں ایک چھوٹا جہا حصہ پڑھتا ہوں جڑا آخری سلام بہنوں نو کرن واسطے مظلوم خیمے دے بوہے تے آئے وہ کیفیت پڑھتا ہوں زین ڈھلی ہوئی واگا ٹوٹی ہوئی رکابہ چو پیر نکلے ہوئے ابرو کٹے ہوئے ہونٹ زخمی پیشانی تیر خیمے دے بوئے تے آپ کے رو کے فرمے دے نہلے بیت پردہ دار میرا آخری سلام شاباش شاباش شبیر دا سلام سن کے چمٹ بطول تڑک کے اٹھیے خیمے دے اندروں آ کڑیاں علی دی دی عقل ماریے سلام اس نے کریا جدا میرا غازی جی تیرے آسرے تے جیندی بیٹھی ہے تو آخری سلام کرن آیا گھوڑے تلایا اندر بھیڑ نو مل شفیع دے احمد جائی میری پہلی مجبوری ہے میں زخمی ہے دا ہور کوئی مرے نہ مرے میری سکینہ مروے جڑی حسین صادق دی دی ای کنا او تے بوہے تے آو کھڑی ہے ہاتھ بن کے اے بابا نہ رو تو گھوڑے بلایا اندر آتا ہے اکبر دی برچھ جگی آئی میں تیرا تیر چھکے لی صدقے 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 اما دی جائی میری دوسری مجبوری کیڑی میری فوج مک گئی ہے اے بزرگاں ذاکران جملہ ہے غور نال سن سے ہائے نکل ہوئے فرمایا مینو گھوڑے تو لہاں مانا لا کوئی نہیں شبیر دی بھین گل سنیے اشارہ کی تس ماسوما جی فپی ونگ بابے نو گھوڑے تو لہاں جڑا بندہ ہو گئی ہائے نہیں کر سکتا جناب دے بار ہوا یہ زخمی مرتجہ دیوا پہ جات پا کر دیا لیا میں لہاں مانا ہی حسین تلے بھی ٹیکوں نے آوال یہ سنیار میں زینب دا پہلا فوجی ہے بینا دی بھئی تیری فوج مک گئی ہے تا میری فوج حاضر ہے مقتل دے مو کر کے فرمین رغازی وے تمہیں نو گھوڑے تو بھی ودی لہے دی سبحان اللہ بڑی منظوری ابھی مجلس سین راضی ہوگی گھوڑے تو لکھا ہے حسین خیمے دے اندر آئے ہر بی بی دا ایک خیال آئی جو بھیڑ دے خیمے ویسے
فہار جو اترس مگر کہ حسین نال بیبیاں نال بچے نال بھتریجیاں بھنیجیاں ہائے اس خیمے دے بوہے تے آئیں جڑے خیمے دے اندر 22 سال دا بڈھڑا سجا چمڑے دے بستر تے ستا ہے درجات بلند ہوئے میرے استاد بابا صابر حسین شاہ سلطان اللہ کریم وہ اس ترتیب نال پڑھتے ہوتے ہیں شبیر دروازے تے آئے بیبیاں دے وین بلند ہوئے اندرو محمد باقر دی پاک اما بہرائیے فرمینے ہونے ہیں بزرگ جان دین بچے انو سمجھا وانگے او بی بی جڑی پنج امام دی قریب تو رشتہ دار ہے اس بی بی دا نا فاطمہ ہے پہلے امام دی پوتری ہے جو امام دی دھی ہے تری امام دی نوہے چوتھے امام دا حرم ہے پنجوے دی ماں ہے تے آپ شام دی قید ہے سیدہ دے فاطمہ بتنا میرے سجاد دا قیال حق بن کہہ دیے جڑے ویلے دا تسا کہتے شام ونر صدقے اسے ویلے دا بستر تے تڑپ دے جی میں نیاز مننا پر میں نے انہیں او عزت دار بی بی ہے جڑی پہلے امام دی پوتری ہے دوسرے امام دی دھیے تریجے امام دی نوہے چوتھے دہرا میں پنجوے دی ماں تے آپ شام دی قید چاچا جڑے ویلے دا تسا کہتے شام ونڑا ہے اسے ویلے دا بستر تے تڑپ دائے بولدا نہیں کہ کہے ویلے ہکو لفظا دا ہائے شام فرمائیں ساری بیبیاں کو بلاؤ میں پتر نو جگاونے سراں دی آو بیٹھن سر چایا نے پہلے جھولی وچ رکھا نے بد مبھو چنیا نے وقت پتر دی کڈ نال سینہ ملے دے بیمار روکھے نے انجے میرے پاکر دا بابا اٹھی بیٹھے سجے کھبے بیٹھا نے رو کے فرمائیں رکھی کھول میں تیرا بڑھڑا پیا جڑا بندہ ہن پیاں نہیں کر سکیا باقر دے بابے بیٹھے پیو دی داری اج خون دے ریت آئی سیدہ دا باقر دی ماں میری تلوار چا کون بے غیرت میرے بابے نو مرے ماری سیدہ دا کھڑ دا نہیں ایک تو ایک میں نال دا مہمان آ ذرا پچھا وے بیمار بیٹھا ہے تو حسین دیا تے بھیڑا دے وال کھلے ہوئے حسین آتا دنیا میری زندگانی دی تسکین حسین بے حادی تے کول ود کے میں پار دے نا اللہ اجڑ گئی پھپھیا دی رو کے دل رکھے خاص خیال رکائی اس سے پہلے انتہائی واجب الاحترام کو زیب ممبر ہونے کی دعوت ہو یہ ایک اعلان سماعت والے 18-19 ذی الحج کی 18-19 ذی الحج کی درمیانی شب مرکزی امام بارگاہ دیدوال میں جشن عید غدیر منعقد ہوگا جس میں علامہ ریاض حسین رضوی ذاکر کامران عباس بی اے ذاکر سید منظور حسین شاہ کوٹ ادو ذاکر سید شمس عباس آفر جمال اور علامہ سید سیاد حسین شاہ نجم یہ خطاب فرمائیں گے 18-19 ذی الحج کی درمیانی رات مرکزی امام بارگاہ دیدوال میں جشن عید غدیر منعقد ہوگا بار محمد و آل محمد صلوات صلوات پڑھنا عظیم عبادت ہے بلند صلوات حیدر کی عداوت وہ جہنم ہے کہ جس میں بہت مہربانی حیدر کی عداوت وہ جہنم ہے کہ جس میں کچھ اہل عمل اپنے عمل جھونک کے کھائیں حیدر کی عداوت وہ جہنم ہے کہ جس میں کچھ اہل عمل اپنے عمل جھونک کے کھائیں رازق ہے علی رزق تو دیتا ہے سبھی کو کچھ مانگ کے کھاتے ہیں تو کچھ بھونک کے کھائیں نعرہ حیدری اب میں دعوت خطاب دے رہا ہوں میرے انتہائی واجب الاحترام ذاکر قاری القصائد پیر و مرشد بابا سید سیاد حسین شاہ آپ شماری صحیح